قومی اسمبلی جی بچا بابت اسٹینڈنگ کمیٹی جی اجلاس میں خطاب کندے بچا والے وزیر خرم دستگیر چے تو پاکستان میں دہشت گرد جا کے بھی محفوظ تھاک نہ ہیں ہو برکس جی پدر نامے کے رد کن تھا ان چے تو دہشت گرد جا محفوظ تھاک پاکستان نہ پر افغانستان میں ہیں افغانستان جے 407 ماں رگو 60 ضلع تے افغان فورسز جو کنٹرول ہے افغانستان میں 40 سینکڑوں دہشت گرد جا محفوظ تھاک ہیں امریکہ کے اوے چھو نہ تھا نظر اچن ان چھو تو پردہی وزیر خواجہ آصف چین اہم ملکن چین روس ترکی ایران جو دورو کندو جے کا پوئے ہو امریکہ ویندو خرم دستگیر چھو تو پاکستان دہشت گردن خلاف کامیاب آپریشن کیا ہیں جے کہ امریکہ پان عراق افغانستان میں بھی نہ کرے سکیو عالمی برادری آپریشن ضرب عزب آپریشن رد الفساد تحت کاروائن کے تسلیم نہ کیا سند چوڑو تو دہشت گرد تنظیم داعش والے معاملے تے پاکستان امریکہ ایک ہیں پاکستان کے کئی بھی پردہی اگرائی جو خطرو نہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان بعد غیر ضروری خطرے کی گھنٹیوں وجائی پی ون سیاسی اغوان موجودہ صورتحال میں جذباتی بیان نہ دین بچاؤ والے وزیر چھو تو عوام خوفزدہ نہ تھے پاکستان محفوظ ہتھن میں آئے وہ ہر صورت میں پانچ وطن جو بچاؤ کندا ان چھو تو پاکستان جو ٹری ہتھیار بند فوجوں انتہائی صلاحیت سے ملک کے بچاؤ تے مقرر ہیں خرم دستگیر جو چوڑو تو برما میں روہنگیا کے مسلمانوں تے ظلم والے معاملے جو جائزہ ورتو پی وے جلد واضح پالیسی جوڑی وی